بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقران الحكيم انك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما انذر اباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون حضرت معقل بن یسار رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے اور قرآن کریم کا دل یاسین امام غزالی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے اس صورت کو قرآن کریم کا دل فرمایا ہے جس کی وجہ یہ ہے کہ دل پر زندگی کا دار و مدار ہوتا ہے اور روحانی زندگی کا دار و مدار ایمان پر ہے جس کے اہم ترین اصول تین توحید رسالت اور قیامت اور یہی تینوں اصول اس صورت کے مضامین کا خلاصہ ہے تنانچے صورت کا آغاز رسالت کے مضمون سے فرمایا اور صورت کے آخر میں بھی رسالت کے انکار پر کفار کو دھمکی دی گئی اس سے اس صورت کی ابتدا اور خاتمہ میں ربط ظاہر ہو گیا اس کے بعد توحید کے دلائل کو بیان کیا اور اس کے بعد قیامت اور حشر و نشر پر مفصل اور مدلل کلام ہے اور اسی پر صورت کا اختتام ہے درمیان کی بعض آیات میں کفار کو ان کے کفر پر عذاب سے ڈرایا گیا ہے حاصل یہ ہے کہ اس صورت میں ایمان کے ان تین اہم اصول کو بیان کیا گیا ہے جن پر دل اور روح کی زندگی کا دار و مدار ہے اور ان سب کی بنیاد یعنی قیامت اور حشر و نشر کا اقرار اور آخرت کی فکر اور تیاری ہے جو اس صورت میں خاص طور پر بیان کی گئی ہے اور منکرین حشر کے شبے کا نہایت مدلل مکمل اور مفصل جواب دیا گیا واضح رہے کہ گزشتہ صورت میں زیادہ تر توحید اور رسالت کا مضمون تھا اور آخر میں رسالت کے انکار پر کفار کو دھمکی دی گئی اور یہ صورت یعنی سورہ یاسین رسالت کے اس بات سے شروع ہوتی ہے اس سے ان دونوں صورتوں کے آغاز و انجام میں مناسبت واضح ہو جاتی ہے یاسین اس کی مراد اللہ تعالی ہی کو معلوم ہے و القرآن قسم ہے حکمت والے قرآن کی انک لمن کہ بے شک آپ پیغمبروں میں سے ہیں ہیں اور سیدھے رستے پر ہیں کہ اس میں جو آپ کی پیروی کرے وہ اللہ تک پہنچ جائے تنزیل العزیز الرحیم اور قرآن کریم عمومی ہدایت کے ساتھ ساتھ آپ کی رسالت اور نبوت کی دلیل بھی ہے کیوں کہ یہ قرآن زبردست مہربان خدا کی طرف سے نازل کیا گیا ہے لتنذر ما آباؤهم فهم غافلون اور آپ پیغمبر اس لیے بنائے گئے ہیں تاکہ آپ پہلے ایسے لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرائیں جن کے باپ دادا قریب کے کسی رسول کے ذریعے سے نہیں ڈرائے گئے تھے تو اسی وجہ سے یہ بے خبر ہیں اس سے مراد عرب اگرچہ عرب میں پہلے رسولوں کی بعض باتیں منقول ہوتی چلی آتی تھیں جیسا کہ ایک آیت میں ارشاد ہے ام لم الاولین یعنی کیا قرآن ان کے پاس کوئی ایسی چیز لایا ہے جو ان کے آبا و اجداد کے پاس نہیں آئی تھی؟ یعنی توحید کی دعوت کوئی نئی چیز نہیں یہ ہمیشہ ان کے آبا و اجداد میں بھی جاری رہی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد کتنی صدیوں سے عرب میں کوئی پیغمبر نہیں آیا تھا اگرچہ دعوت و تبلیغ اور و تبشیر کا سلسلہ برابر جاری رہا جس کا ذکر قرآن کریم کی ایک اور آیت میں بھی ہے ارشاد فرمایا و امن امتن اللہ خلاف ندید مطلب یہ کہ رحمت خداوندی نے کسی قوم اور ملت کو دعوت و انذار سے کسی زمانے اور کسی خطہ میں محروم نہیں رکھا مگر یہ ظاہر ہے کہ انبیاء کی تعلیمات ان کے نائبوں کے ذریعے سے پہنچنا وہ اثر نہیں رکھتا جو خود نبی یا پیغمبر کی دعوت اور تعلیم کا ہوتا ہے اس لیے یہاں آیت میں اربوں کے متعلق یہ فرمایا گیا کہ ان میں قریب زمانے میں کوئی نظیر نہیں آیا واضح رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈرانا سب سے پہلے قریش کو اس لیے اس جگہ انہی کا ذکر فرمایا پھر عام لوگوں کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت فرمائی کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور بہت عام ہے. اور چونکہ آپ کی شریعت کے محفوظ رکھنے کا وعدہ خدا تعالی نے فرمایا ہے اس لیے آپ کے بعد کسی اور نبی کی ضرورت نہیں رہی لقد حق القول على فهم لا يؤمنون اور آپ کی رسالت کے صحیح اور قرآن کے سچا ہونے کے باوجود یہ لوگ جو نہیں مانتے تو آپ اس کا غم نہ کیجئے کیونکہ ان میں سے اکثر لوگوں پر تقدیر میں لکھی ہوئی بات ثابت ہو چکی ہے سو یہ لوگ ہرگز ایمان نہ لائیں یہ حال ان کفار میں سے اکثر کا تھا اور بعض کفار کی قسمت میں ایمان لانا بھی تھا اور وہ ایمان لے بھی آئے تقدیر میں لکھی ہوئی بات یہ ہے کہ اَجْمَعِينَ یعنی میں جہنم کو بعض جنوں اور بعض آدمیوں سے بھر دوں گا تو بعض آدمی جہنمی بھی ہوں گے جن میں سے یہ لوگ بھی ہیں جو آپ کی رسالت کا انکار کر رہے یعنی ان کفار میں سے اکثر لوگوں پر تو ان کے اختیار کے غلط استعمال کی بنا پر یہ قول حق جاری ہو چکا ہے کہ یہ ایمان نہ لائیں مقمحون اور ایمان سے دوری میں ان کافروں کی مثال ایسی ہو گئی کہ جیسے ہم نے ان کی گردنوں میں بھاری بھاری توق ڈال دیے ہیں پھر وہ تھوڑیوں تک اڑ گئے ہیں جس سے ان کے سر اوپر کو ابل گئے یعنی اوپر کو اٹھے رہ گئے نیچے نہیں ہو سکتے سو جیسا کہ اس حالت میں آدمی رستہ نہیں دیکھ سکتا اسی طرح یہ لوگ سیدھا راستہ دیکھنے سے محروم ہو گئے وَجعلنا ومن خلفهم فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ اور ان لوگوں کی مثال ایمان سے دوری میں ایسی ہو گئی کہ گویا ہم نے ایک آڑ ان کے سامنے کر دی اور ایک آڑ ان کے پیچھے کر دی جس سے ہم نے ہر طرف سے ان کو پردوں میں گھیر دیا تو وہ ان پردوں اور حجابوں کے احاطہ کی وجہ سے کسی چیز کو نہیں دیکھ سکتے عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ اور گزشتہ ان دونوں مثالوں سے حاصل یہ ہے کہ ان کے حق میں آپ کا ڈرانا یا نہ ڈرانا دونوں برابر ہے یہ کسی حالت میں بھی ایمان نہیں لائیں گے اس لیے آپ ان سے مایوس ہو کر راحت حاصل کر لیجئے اور فکر میں نہ پڑی ان تندر تبا ذکر بخشی اور رحمان بس آپ تو ایسا ڈرانا جس سے نفع اور فائدہ حاصل ہو صرف ایسے شخص کو ڈرا سکتے ہیں جو نصیحت پر چلے اور اللہ سے بغیر دیکھے ڈرے کیوں کہ ڈر ہی سے حق کی طلب ہوتی ہے اور طلب سے حق تک رسائی ہوتی ہے اور یہ لوگ ڈرتے ہی نہیں ہاں جن کو خدا کا خوف ہے ان کو بے شک آپ فائدہ پہنچا سکتے جو ایسا شخص ہو تو آپ اس کو گناہوں کی مغفرت اور اطاعت پر عمد عوض یعنی بہترین بدلے کی خوشخبری سنا دیجیے اور اسی سے اس بات پر بھی دلالت ہو گئی کہ جو شخص گمراہی اعراض اور بے رخی میں گرفتار ہے وہ مغفرت اور ثواب سے محروم ہے اور عذاب کا مستحق من اتبع الذکر یعنی آپ تو صرف ایسے شخص کو ڈرا سکتے ہیں جو نصیحت پر چلے اس میں اس بات پر بھی دلالت ہے کہ تعلیم و تربیت پر جو نفع اور فائدہ مرتب ہوتا ہے وہ طالب کی اپنی استعداد کا ظہور ہوتا ہے یعنی نفع اور فائدہ طالب کی اپنی ذاتی اور قلبی صلاحیت کی علامت ہوتی ہے اس نفع اور فائدہ میں استاذ اور مربی کی عطا اور بخشش کا دخل نہیں ہوتا یعنی طالب کی تربیت اس کی استعداد کے بقدر ہوتی ہے جتنی اس کے اندر استعداد ہوگی اتنا ہی زیادہ وہ تربیت اور فائدہ حاصل کرے گا اور اگر طالب کے اندر استعداد نہیں ہے تو صرف استاذ اور مربی کا تربیت کرنا زیادہ فائدہ نہیں دیتا انا موتا و نقط باقموں اگرچہ دنیا میں اس جزا اور سزا کا ظاہر ہونا لازم نہیں لیکن بے شک ہم ایک روز مردوں کو زندہ کریں گے اور اس وقت یہ سب ظاہر ہو جائے گا اور جن اعمال پر جزا اور سزا ہوگی ہم ان اعمال کو برابر لکھتے جاتے ہیں وہ اعمال بھی جن کو لوگ آگے بھیجتے جاتے ہیں اور ان کے وہ اعمال بھی جن کو پیچھے چھوڑے جاتے ہیں یعنی پیچھے چھوڑ کر چلے آتے وکل مبین اور ہمارا علم تو ایسا وسیع ہے کہ ہمیں لوگوں کے عمل کرنے کے بعد لکھنے کی بھی ضرورت نہیں کیونکہ ہم نے تو ہر چیز کو جو کچھ قیامت تک ہوگا واقع ہونے سے پہلے ہی ایک واضح کتاب یعنی لوہ محفوظ میں ضبط کر دیا تھا یعنی بعض حکمتوں کی وجہ سے عمل کرنے کے بعد بھی لکھا جاتا ہے لہذا جب واقع ہونے سے پہلے ہمیں سب چیزوں کا علم ہے تو واقع ہونے کے بعد کیوں نہ ہوتا اس لیے کسی عمل سے مکرنے یا اسے پوشیدہ رکھنے کی ذرا گنجائش نہیں ضرور سزا ہو بنکتما وَآثَارَهُمْ مقدموں اس سے مراد وہ اعمال اور کام ہیں جو خود کیے ہیں. یعنی ہم لکھیں گے ان اعمال کو جو انہوں نے آگے بھیجے عمل کرنے کو آگے بھیجنے سے تعبیر کر کے یہ بتا دیا کہ جو اعمال اچھے یا برے اس دنیا میں کیے ہیں وہ یہیں ختم نہیں ہو گئے بلکہ وہ تمہارا سامان بن کر آگے پہنچ گئے ہیں جن سے اگلی زندگی میں سابقہ پڑنا وہ آثار ہوں یعنی جس طرح ان کے کیے ہوئے اعمال لکھے جاتے ہیں اسی طرح ان کے آثار بھی لکھے جاتے ہیں آثار سے مراد اعمال کے وہ سمرات اور نتائج ہیں جو بعد میں ظاہر ہوتے اور باقی رہتے ہیں مثلا کسی نے کوئی نیک کام کیا اور وہ دوسروں کی بھی ہدایت کا سبب ہو گیا یا کسی نے کوئی برا کام کیا اور وہ دوسروں کی بھی گمراہی کا سبب ہو گیا غرض یہ سب لکھے جا رہے ہیں اور وہاں ان سب پر جزا اور سزا مرتب ہو جائے مکلشی نافی امام مبین یعنی ہم نے ہر چیز کو ایک واضح کتاب یعنی لوہے محفوظ میں ضبط کر دیا لوہ محفوظ میں چونکہ تمام اشیاء کی تفصیل ہے اس لیے یہاں اسے امام مبین یعنی واضح کتاب کہا گیا